صافي معاشرتي هم بيتي ستم در میں شافی معاشرتی ہوں بیٹی یا ستمگر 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 میں شافی معاشرتی ہوں بیٹی دشمن سرور میں شافی معاشرتی ہوں بیٹی ستمگر اے نام مجھ کو غضب نہ کہ تو کر دشمن سرور شافی معاشرتی ہوں بیٹی یا ستمگر اے میں شافی معاشرتی ہوں بیٹی یا ستمگر اے اس گھر کو مسلمانوں نے ہے آگ لگائی اس گھر کو مسلمانوں نے ہے آگ لگائی آ جاتا تھا جبریل جو بن کے گدا گئے اس گھر کو مسلمانوں نے ہے آگ لگائی اس گھر کو مسلمانوں نے ہے آگ لگائی آ جاتا تھا جبریل بن کے گدا گئے شافی معاشرتی ہوں بیٹی ستمگر اے نام سے رسالت وہ بھلا کیسے سمجھتے نام سے رسالت وہ بھلا کیسے سمجھتے ماضی میں جو کعبہ کو بنا تیرے مندر میں شافی معاشرتی ہوں بیٹی ستمگر اے نام سے رسالت وہ بھلا کیسے سمجھتے نام سے رسالت وہ بھلا کیسے سمجھتے قاضی میں جو کعبہ کو بنا تیرے مندر شافی معاشرتی ہوں بیٹی ستمگر اے افسوس ندی میں سے ہی لوگوں پہ ہے ہم کو افسوس ندی میں سے ہی لوگوں پہ ہے ہم کو جو قاتل مقتول سمجھتے ہیں برابر شافی معاشرتی ہوں بیٹی ستمگر اے افسوس ندی میں سے ہی لوگوں پہ ہے ہم کو افسوس ندی میں سے ہی لوگوں پہ ہے ہم کو سمجھتے ہیں برابر اے حامی بھی انہی کے ہو جو زہرا کے ہیں مجرم حامی بھی انہی کے ہو جو زہرا کے ہیں مجرم پھر کہتے نبی سے ہو ذرا نظر کرم کے شافی معاشرتی
بيتي ستم گئے